بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقي وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون معزز صدر جلسة اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام ذمہ داران جماعت و جمعیت معزز سامعین نوجوان ساتھیوں اور بزرگوں آج کے اس اجتماع میں مجھے جس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے کہا گیا ہے وہ ہے ملک و ملت کی تعمیر میں خطبہ کا کردار عظیم گرامی خطبہ عوام تک براہ راست یا سامعین تک براہ راست اپنی بات آسانی سے پہنچانے کا سب سے قریب تر اور آسان ذریعہ ہے خطبے کا وجود زمانے جاہلیت میں بھی تھا عرب کے قبائل اپنی شان و شوکت کی ترجمانی کے لیے جہاں اپنے اپنے شاعر رکھتے تھے اپنے قبیلے کے خطبہ بھی رکھا کرتے تھے وہ خطیب اپنے قوم کے مفاخر اپنے قبیلے کے کارنامے اور اپنے قبیلے کے جو فضیلتیں ہوتی ان کی ترجمانی کے ساتھ ساتھ بسا اوقات حکمت کی باتیں اپنے خطبے میں کہا کرتا تھا کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے کو صرف قوم و ملت کے فخر و مباہر کے اظہار کا ذریعہ نہ رہنے دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے ان بدوؤں کو جن کے بارے میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اِنَّا اُمَّةٌ اُمِّيَّةٌ لَا نَكْتُبُ وَلَا نَحْسُبُ کہ ہم ایک ان پڑھ قوم ہیں نہ لکھنا جانتے ہیں نہ پڑھنا جانتے ہیں ایسی ان پڑھ قوم تک اسلام کے ہمہ جہت پیغام کو جس میں ایمان اور عقیدہ بھی تھا اخلاق اور معاملات بھی تھے عبادتیں بھی تھیں زندگی کا ہر مسئلہ تھا ہر قسم کی تعلیم کو سہل اور آسان طریقے سے پہنچانے کے اعلیٰ مقصد سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کو جوڑ دیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے جو موضوعات ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کی جو مناسبتیں ہوتی تھیں وہ اگر ہم میں سے کوئی آدمی دیکھ لے ان کا پتہ لگا لے اس کے سامنے یہ حقیقت کھل جائے گی کہ خطبہ صرف ایک فن نہیں ہے خطبہ صرف ایک مہارت نہیں ہے خطبہ صرف لوگوں کے سامنے یہ خاص پیغام دینے کا نام نہیں ہے بلکہ اسلام کے تمام احکامات
کی صحیح ترجمانی کرنے کا آسان اور سہل ترین راستہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا ہے، جمعہ کے اندر خطبات جمعہ آپ نے دیے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان میں کھڑے ہو کر صفا کی پہاڑی پر آپ نے خطبہ دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پہ خطبہ دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان جنگ کے اندر خطبہ دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قوم و ملت کا کوئی بھی مسئلہ پیش آتا اعلان فرماتے، صحابہ اکثر روایتوں میں نقل فرماتے ہیں قام فینا خطیبا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے خطبہ دینے لگے اور ہمارے سامنے فلاں اور فلاں احکامات آپ نے بیان فرمائے۔ میرے بھائیوں، خطبہ اسلامی شریعت کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام اور اسلامی شریعت نے خطبے کے جتنے وسیع مقاصد متعین فرمائے ہیں، انسانی تاریخ اور تہذیب کے کسی دور میں خطبے کا اتنا زیادہ مؤثر کردار آپ کو نہیں ملے گا۔ اور یہ بات ذکر کر کے جو پیغام آج آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں کہ ملک و ملت کی تعمیر کی جب بات آ رہی ہے تو یہ خطبے کی خصوصیت صرف اس ایک امت، امت محمدیہ کے پاس ہے۔ دنیا میں آج بھی اتنے سارے وسائل کے ہونے کے باوجود خطبے کی یہ جو سنت ہے، خطبے کا یہ جو طریقہ ہے، خطبے کا یہ کی جو رسم ہے، خطبے کا یہ جو طرز ہے، یہ آج امت مسلمہ ہی کے پاس ہے۔ دنیا میں کوئی ایسی قوم نہیں جس کے پاس اس قسم کا کوئی انتظام موجود ہو۔ اس کا مطلب دوسرے الفاظ میں یوں بھی کہیے کہ قوم و ملت کی تعمیر اور ترقی کے اندر انسانیت کو انسانیت کا سبق یاد دلانے کے لیے، دہشت گردی کے اس پیغام سے انسانیت کو آگاہ کرنے کے لیے اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف واپس لانے کے لیے خطبہ جو کردار ادا کر سکتا ہے، دنیا کا کوئی اور وسیلہ مؤثر نہیں ہو سکتا۔ حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں، آپ نے یہ بات سنی ہوگی کہ علماء کا کردار معاشرے میں کیا ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں عام طور پر دو متضاد قسم کے نظریات آپ کو ملیں گے۔ ایک طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ قوم و ملت کی سیادت اور قیادت سے لے کر ہر جگہ پر علماء ہی کو قائدانہ کردار ادا کرنا چاہیے، وہ مسجد تک محدود نہ رہیں، وہ سیاسی پارٹیوں میں بھی آئیں، وہی ممبر پارلیمنٹ بھی بنیں، وہی سب کچھ کریں، قوم و ملت کی قیادت علماء کریں۔ وہیں دوسری طرف ایک طبقہ خاص طور پہ صدر کمیٹی کی سفارشات کے بعد یہ آوازیں بھی معاشرے کے اندر سننے میں آئیں کہ علماء قوم کی قیادت اور رہنمائی کرنے کے معاملے میں مکمل طور پر کامیاب نہیں ہو پا رہے، اس لیے خطبہ جمعہ میں سے اگر مہینے میں چار خطبے ہوتے ہیں، ایک خطبہ غیر عالم کو، کبھی کسی سیاستدان کو، کبھی کسی ماہر تعلیم کو، کبھی کسی سوشلسٹ کو، کبھی کسی اور کو موقع دیا جائے کہ وہ قوم کی رہنمائی کے لیے خطبے کا استعمال کرے۔ میں اس وقت ان دونوں نظریات کی تائید یا تردید کے بجائے ان دونوں کی باتوں کو اپنی گھر چھوڑ کر ایک اہم نقطے کی طرف آپ کو لانا چاہتا ہوں۔ پھر وقت خطبہ کو جو خصوصیات حاصل ہیں، امت کے خطبہ کے سامنے جو مواقع حاصل ہیں، جو حاصل ہیں انہی کا صحیح استغلال اور صحیح استعمال کر لیا جائے تو یقین مانیے امت کی اصلاح کے باب میں ہو، اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کے باب میں ہو، ملک کی تعمیر اور ترقی کے باب میں ہو، زندگی کا کوئی بھی میدان کیوں نہ ہو، یہ خطبہ جس قدر مؤثر کردار ادا کر سکتے ہیں امت کا کوئی اور طبقہ اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ آج کے دور میں عوام الناس، عامۃ المسلمین یا لوگوں پر اگر رائے عامہ کو ہموار کرنے یا رائے عامہ پہ اثر انداز ہونے کی بات کی جائے، سب سے زیادہ میڈیا کا اثر نظر آتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، میڈیا کے اثرات کو اگر ایک طرف رکھ کے اگر ہم بات کریں، جس قدر زیادہ خطبہ کا اثر آج ہمارے سماج اور سوسائٹی پر ہے، اتنا زیادہ کسی اور کا نہیں ہے۔ میں یہ بات صاف الفاظ میں کہوں گا، ایک سیاسی لیڈر اپنے اجتماع کے اندر لاکھوں کا اجتماع اکٹھا کر سکتا ہے، لیکن ان لاکھوں لوگوں کو اپنی رائے سے مقتنع کرنے کے مقابلے میں ایک عالم اپنی محدود سی کوشش کے اندر جس قدر زیادہ مؤثر ثابت ہوتا ہے، اتنا زیادہ کوئی اور ثابت نہیں ہو سکتا۔ حاضرین گرامی، خطیب کا جو خطبہ ہوتا ہے، خطیب کے کو جو مناسب جو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے، اس کی خصوصیات میں سے چند کی طرف میں آپ کے سامنے اشارہ کرنا چاہوں گا۔ آج کے ہمارے اپنے خطبہ بھی سمجھیں،
اور آج یہاں آئے ہوئے میرے اپنے وہ بھائی جو یقیناً اکثریت جن کی اکثریت مساجد کے ذمہ داروں کی ہے یا مساجد کے باقاعدہ مصلیوں کی ہے, وہ خطبے اور خطبہ کے ان مقام اور اس کی اہمیت کو سمجھ کر جائیں اور اس حیثیت سے معاشرے کے اندر خطبہ کے کردار کو زندہ کرنے کی کوشش کریں. خطبہ کے سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ ہے میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ دین ہمیں صرف رب سے ہی نہیں جوڑتا ہے, یہ دین صرف ہماری آخرت کی کامیابی ہی کی ضمانت نہیں دیتا بلکہ اس دنیا کے اندر بھی ہمیں سربلند کرنے کی ضمانت دیتا ہے. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ, وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ. ہماری سربلندی کا راز بس یہ ہے کہ ہمارا رشتہ اسلام سے جڑ جائے, رب سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہم جڑ جائیں, یہی ہماری سربلندی کا راز ہے. اور آج یہ بات آپ کے سامنے میں رکھوں کہ اگر امت مسلمہ کی بات ہم کریں, امت مسلمہ کو اگر اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات سے جوڑنے کی بات اگر آتی ہے, علماء اور خطبہ ہی وہ واسطہ ہیں, وہ ذریعہ ہیں جو امت کو دین سے جوڑ سکتے ہیں, جو امت کو دین سے جوڑ سکتے ہیں. یہ وہ درمیانی حلقہ ہے, یہ وہ لنک ہے جو دین اور ایک عام مسلمان کے درمیان رابطے کا کام انجام دے رہے ہیں. یہ بڑا نازک سا رشتہ ہے, یہ بڑا نازک سا رشتہ ہے. ایک طرف دین ہے, دوسری طرف عوام ہے, ان دونوں کو آپس میں لا کر جوڑنے کا کام یہ خطیب کو انجام دینا ہے. اس حیثیت سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ خطیب کا کردار کس قدر اہم ہے. اور دوسری بات یہ بھی آپ دیکھیں کہ ہماری اپنی اس قوم کی اکثریت لٹریسی کے اعتبار سے دیکھیں, آپ تعلیمی فیصد کا اعتبار کریں تو آپ کو پتا چلے گا مسلم قوم کی ایک بڑی تعداد آج بھی ان پڑھ ہے. اور جب آپ پڑھے لکھے ہیں, پڑھے لکھے لوگوں میں سے بھی کتنے ہیں جو باقاعدہ کتابیں پڑھنے کے عادی ہیں, اور جو کتابیں پڑھنے کے بھی عادی ہیں ان میں سے کتنے ہیں جو باقاعدہ دینی کتابیں پڑھتے ہیں. اس ساری چیزوں کا جائزہ لے کر دیکھیں تو آپ کے سامنے یہ بات کھل کر آئے گی کہ آج لوگوں کے تعلیمی تناسب کو سامنے رکھ کر بھی ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ آج کی قوم کو بالکل خطبے کا استعمال کر کے رہنمائی کرنے کی ویسے ہی ضرورت ہے جیسے جاہلی معاشرے کو مخاطب کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کا سہارا لیا تھا. یہ بڑی طویل بحث ہے کہ تقریر زیادہ اہم ہے کہ تحریر زیادہ اہم ہے, لیکن جس قوم کی یہ صورت حال ہو کہ لٹریسی یا تعلیم کا تناسب کم ہو یا دینی مضامین پڑھنے کا مزاج کم ہو, وہاں کئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ بر وقت ضرورت کی اگر بات کی جائے تو خطیب کا جو کردار ہو سکتا ہے وہ کسی صاحب قلم کا کردار شاید نہیں ہو سکتا. اس لیے خطیب کو اپنے اس کردار کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور تیسری بات جو اس سلسلے میں مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ بھی ہے کہ میرے بھائیو آپ یہ بات جان کر رکھیں, بات بدعت اور خرافات کی ہو, بات بدعت اور خرافات کی ہو, دین کے اندر شرک کو شرک نہ مان کر شرک کرنے کی ہو یا پھر جدید دور کے مسائل میں دہشت گردانہ سوچ کی ہو, ان میں سے اکثر باتوں کی حیثیت نظریہ کی ہے. یہ ایک سوچ ہے, اس پر قابو پانا اور اس کو تبدیل کرنا صرف قانون بنا کر نہیں ہو سکتا, صرف سزا دے کر نہیں ہو سکتا. لوہے کو لوہا کاٹا کرتا ہے, نظریے کو نظریہ توڑا کرتا ہے, لوگوں کی سوچ میں اگر بگاڑ ہے, دین کو بدعت کے نام, بدعت کو دین کا نام دیا ہے, شرک کو توحید سمجھتے ہیں, یا اگر دہشت گردی کو اسلامی تعلیم سمجھتے ہیں یا دہشت گردی کو قانونی جواز سمجھتے ہیں, یہ پھر نظریاتی غلطی ہے. اب جب بات نظریاتی ہے تب پھر نظریے کو نظریے سے توڑا جاتا ہے. اب ایسی صورت میں یہ خطیب کا, ایک عالم کا یہ بڑا فرض بنتا ہے کہ وہ ان مسائل کو لے کر نظریاتی طور پر اس قوم کو مطمئن کرنے کی کوشش کرے, بدعت کو بدعت کی حیثیت سے متعارف کروائے, شرک کو شرک کی حیثیت سے متعارف کروائے, دہشت گردی کو دہشت گردی کی حیثیت سے متعارف کروائے, حق کو حق کی پہچان دے, باطل کو باطل کی پہچان دے. یہ خطیب کی ذمہ داری ہو سکتی ہے. اور میرے بھائی جب یہ عوام کی بات ہے پھر سے وہی بات لوٹ کر آئے گی, نظریات عام ہیں, عوام اگر سننے والی ہے تب پھر خطیب ہی کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ان ذہنوں کو مخاطب کرے, اس سوچ کو مخاطب کرے اور اس سوچ کو بدلنے کی کوشش کرے. حاضرین گرامی, خطبے اور خطیب کی اہمیت کے سلسلے میں یہ بات یاد رکھیے کہ اللہ کے فضل و کرم سے آج بھی دین کی دعوت کے سلسلے میں سب سے بڑی اگر کوئی دعوت ہے وہ خطبہ جمعہ ہے. اور دعا کی اگر بات کی جائے, داڑیوں کی اگر بات کی جائے, امت کا سب سے بڑا داڑی اس کا خطیب جمعہ ہوتا ہے.
جمعہ کا جو خطیب ہے وہ اس امت کا سب سے بڑا داعی اور سب سے پہلا داعی ہے۔ میرے بھائیو، میں یہ پیغام اس لیے بھی دینا چاہتا ہوں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ غیر مسلم کو اسلام کی دعوت دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم سڑکوں پہ نکلیں تبھی دعوت ہوگی، لیکن یہ سوچ آپ یہاں سے لے کر جائیں، ہمارے اپنے جو خطبات جمعہ ہوتے ہیں، یہ غیر مسلم کو اگر ہم مسجد تک لا سکے، مسجد میں خطبات جمعہ میں شریک کروا سکے، وہ ہمارے خطبات کو سنے گا، یقین مانے مسجد کا وہ پرسکون ماحول، مسجد کے اندر کا وہ روحانی انداز، اور اس کے بعد خطیب کا وہ ذمہ داری کے ساتھ بولتا لہجہ، اور خطیب کے دل کی وہ تڑپ جو اثر ایک مدعو پہ ساتھ دے ظاہر کر سکے گی، وہ اثر کسی اور جگہ پہ آپ کو دیکھنے نہیں ملے گا۔ اس لیے پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ خطیب ہی سب سے بڑا آج کا داعی ہے اور سب سے بڑی دعوت خطبہ جمعہ ہے، اس کی اہمیت کو ہم لوگ سمجھا کریں۔ حاضرین گرامی، میں یہ بات بھی آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، آج عوام کی یہ سوچ ہے، عوام کی یہ سوچ ہے، اور آپ یہ سوچ کر دیکھیے، سمجھ کر دیکھیے، آپ کو پتا چلے گا کہ اگر ایک عام آدمی ممبر سے نیچے کوئی بات کہتا ہے، وہی بات اگر ممبر پر سے کہتا ہے، اس کی تاثیر میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہ لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ ایک عام آدمی، چاہے وہ عالم ہی کیوں نہ ہو، ممبر سے نیچے اگر بولتا ہے تو شاید کچھ اونچ نیچ ہو جائے، لیکن ممبر رسول پہ کھڑے ہو کر بولے تو وہ بات غلط نہیں ہو سکتی۔ ایک عام آدمی کی یہ سوچ ہے، ممبر کی اپنی ایک تاثیر ہے، خطبہ جمعہ کا اپنا ایک انداز ہے، اس کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ حاضرین گرامی، جو وقت مجھے دیا گیا تھا 20 منٹ کے وقت میں صرف 15 منٹ نکل گئے، صرف 5 منٹ باقی ہیں، اس میں دو چار بڑی اہم باتیں میں اپنے ان احباب سے کہنا چاہتا ہوں جو علماء کے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، جو خود خطیب ہیں یا یہ خطبہ دے سکتے ہیں، ان احباب سے، ان علماء سے، ان بزرگوں سے دو چار گزارشات کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی گزارش یہ ہے کہ آج باصلاحیت علماء کو اس بات کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ان کی زندگی میں لازمی طور پر خطبہ جمعہ کی پابندی ہو۔ باصلاحیت علماء خطبہ جمعہ سے اپنے آپ کو جوڑے رکھیں۔ آپ جانتے ہیں معاشرے میں، ہماری اپنی بستیوں میں علماء کی ایک بڑی تعداد ہے جو یقیناً باصلاحیت ہیں، لیکن خطبہ جمعہ کے سلسلے میں ان کا رشتہ کمزور ہے۔ میں یہ درخواست کرتا ہوں، یہ اپیل کرتا ہوں، آپ علماء ہی کی یہ امانت ہے، العلماء ورثۃ الانبیاء، آپ علماء کے طبقے سے ہیں تو منبر رسول بھی نبی کی وراثت ہے، آپ کو اس سے رشتہ اپنا مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی پچھلے دنوں ملکی ایک ذمہ دار شخصیت کو بڑا عجیب جملہ کہتے میں نے سنا، اور بڑا پیارا جملہ انہوں نے کہا، خطبہ جمعہ اتنی بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ اگر کسی خطیب کو پیسہ دے کر بھی خطبہ دینے کا موقع حاصل کرنا پڑے، اسے پیسہ دے کر بھی خطبہ دینے کا موقع حاصل کرنا چاہیے۔ یقین مانیے، یہ بہت بڑی مناسبت ہے۔ میں آپ علماء کو یہ بات یاد دلانا چاہوں گا، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث نقل فرمائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ صحیحہ میں اسے حسن قرار دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انکم فی زمان کثیر علماء قلیل خطباء۔ لوگوں، تم ایک ایسے زمانے میں ہو جس میں علماء بہت ہیں، خطیب بہت کم ہیں۔ وَسَيَأْتِ عَلَيْكُمْ زَمَانٌ كَثِيرٌ خُطَبَاءُ قَلِيلٌ عُلَمَاءُ۔ ایک زمانہ وہ بھی آئے گا جب تمہارے خطیب بولنے والے بہت زیادہ ہو جائیں گے اور تمہارے علماء کم ہو جائیں گے۔ حاضرین گرامی، وہ دور آتا ہوا ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں جب علماء پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں، اور وہ لوگ جو نسبتاً کم علم ہیں یا بسا اوقات علماء کے طبقے سے تعلق نہیں رکھتے، وہ لوگ امت کی اس اتنی خطرناک اور اتنی اہم ذمہ داری کو نبھانے کی طرف آگے بڑھتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اے علماء کرام، آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے خطبات کی اہمیت کو سمجھیں۔ ملک کدھر جا رہا ہے، قوم کدھر جا رہی ہے، یہ نوجوان کدھر جا رہا ہے، امت کی جو صورت حال ہے، اس کے ذمہ دار ہم اور آپ اگر ہیں، تو پھر اس خطبے کو اگر ہم نے اپنے ہاتھوں سے جانے دیا، ہم نے اس کی اہمیت کو کم سمجھا، یا کم از کم یہ سمجھا چلو خطبہ ہو رہا ہے، تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں ہمیں اپنی سوچ پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات، یہ بات بھی بتانا چاہوں گا، ہم خطبا، ہم علماء، ہم جو مقررین ہیں، ان کو حضرت معاذ بن جبل رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اثر یاد دلانا چاہتا ہوں، آج کے جو خطبا، آج کے جو علماء ہیں، ان میں خیر ہے، بہت خیر ہے، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس اثر کی عکاسی کرتی ہیں۔ حضرت معاذ بن جبل رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، سنن ابی داؤد کے اندر یہ اثر موجود ہے، کہا حضرت معاذ بن جبل نے، ان من ورائکم فتنہ
لوگوں تمہارے بعد فتنے آنے والے ہیں، یکثرو فیہ المال، اس کے اندر مال بہت زیادہ ہو جائے گا۔ فتنے کی یہ شکل یہ کہ مال کی کثرت ہوگی، اور دوسری یہ ہوگی وَيُفْتَحُ فِيهَا الْقُرْآنَ، اور قرآن اس میں کھول دیا جائے گا۔ فتنوں کے ان زمانے میں قرآن کھول دیا جائے گا، حَتَّى يَأْخُذَهُ الْمُؤْمِنُ وَالْمُنَافِقُ، یہاں تک کہ قرآن کو لینے والا، اس کو بولنے والا یا اس کا اہتمام کرنے والا، حَتَّى يَأْخُذَهُ الْمُؤْمِنُ وَالْمُنَافِقُ، قرآن کو لینے والا مومن بھی قرآن کو لے گا، والمنافق منافق بھی قرآن کو لے گا، والرجل والمرأة آدمی بھی قرآن کو لے گا، عورت بھی قرآن کو لے گی، والصغیر والکبیر چھوٹا بھی قرآن کو لے گا، بڑا بھی قرآن کو لے گا، والعبد والحر غلام بھی قرآن کو لے گا، آزاد آدمی بھی قرآن کو لے گا۔ اب نوبت یہ ہوگی، ہر آدمی بولنے والا، ہر آدمی قرآن کی باتیں کرنے والا ہو جائے گا۔ فَيُوشِكُ قَائِلُ مَنْ يَقُول، بات سنے کتنی پتے گی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے کہی گا، فَيُوشِكُ قَائِلُ مَنْ يَقُول، قریب ہے کہ یہ کہنے والا ایسے کہے، مَلِ النَّاسِ لَا يَتَّبِعُونَنِي وَقَدْ قَرَأْتُ الْقُرْآنَ، بھئی کیا بات ہے، میں قرآن کی بات پڑھ کر سناتا ہوں، لوگ میری بات سنتے نہیں ہیں، لوگ میری بات کی طرف نہیں آتے، مَا هُمْ بِمُتَّبِعِيَّ حَتَّى أَبْتَدِعْ، لوگ ایسے میں سیدھے سیدھے قرآن کی باتیں بولوں گا تو لوگ میری طرف نہیں آئیں گے، جب تک میں کچھ نئی نئی باتیں نئے نئے کام نہ کروں، حتی ابتدع لہم غیرہ، یہاں تک کہ لوگوں کے لیے کچھ نئے نئے انداز نہ اپناؤں۔ فَإِيَّاكُمْ وَمُبْتَدِعْ، اللہ حضرت معاذ بن جبل نے کہا لوگو، فَإِيَّاكُمْ وَمُبْتَدِعْ، لوگو جو چیز نئی نئی ایجاد کی جائے گی، ایسے ماحول میں جو نئی چیزیں وجود میں آئیں گی، تم اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچا کے رکھنا۔ فَإِنَّ مَبْتُدِعَ ضَلَالَ، اس لیے کہ یہ جتنے نئے کام ہوں گے طرز سلف سے ہٹ کر، سلف صالحین کے نہج سے ہٹ کر، یہ جو نئے نئے انداز فتنوں کے زمانے میں آئیں گے، ان کو اختیار کرنا گمراہی ہے۔ میرے بھائیو، آپ علماء ہیں، آپ سمجھتے ہیں، آپ بزرگ ہیں، ہم سے زیادہ علم اور تجربہ رکھتے ہیں، حضرت معاذ بن جبل رحمت اللہ علیہ کی اس سمجھ، اس اثر کو آپ مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ میں جو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آج ان خطبہ کی، ان علماء کی ضرورت ہے جو لوگوں کو اپنے انداز سے لہانے سے زیادہ اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت سے جوڑ سکے۔ آج ان علماء کو منبر و محراب کی زینت بننے کی ضرورت ہے، جن کی گفتگو لوگوں کے کو مزہ دینے سے زیادہ ان کے دلوں پہ اثر انداز ہو سکے، ان کے دلوں کو بدل سکے، ان کی زندگیاں بدل سکے۔ میرے حضرات، میرے بزرگوں، آپ بتاؤ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک اکیلے خطیب تھے، ایک اکیلے خطیب تھے، سارا معاشرہ بدل گیا۔ آج سینکڑوں کی تعداد میں خطیب ہیں، نہ معاشرہ بدلتا ہے نہ خطیب بدلتا ہے، نہ معاشرہ بدلتا ہے نہ خطیب بدلتا ہے۔ میری اس کو آپ قنوط اور یاسیت نہ سمجھیں، یہ مایوسی کی بات نہیں، یقیناً بہت خیر اللہ نے اس امت کے اندر رکھا ہے، لیکن یہ خیر کئی گنا بڑھ سکتا ہے اگر ہم علماء کی جماعت اپنی ذمہ داری کو سمجھ سکیں۔ حاضرین گرامی، جو وقت مجھے دیا گیا تھا اس سے دو یا تین منٹ میں نے زائد دے دیے، لیکن جو پیغام دینا چاہتا تھا وہ یہی پیغام تھا کہ ملک و ملت کی تعمیر میں آج بھی ایک خطیب کا جو کردار ہو سکتا ہے، ایک با اخلاق خطیب، ایک دیندار خطیب، ایک متقی خطیب، ایک ذی علم خطیب، ایک اللہ سے ڈرنے والا خطیب، ایک وہ خطیب جس کے دل میں امت کے لیے تڑپ ہو، ایک وہ خطیب جو لوگوں کی ہدایت کے لیے بے چین رہتا ہو، ایسا خطیب جو انقلاب برپا کر سکتا ہے، ملک و ملت کی تعمیر میں جو کردار وہ ادا کر سکتا ہے، دنیا میں شاید ہی کوئی اور قائد، کوئی رہنما وہ کردار ادا کر سکے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات سامعین، علماء، بزرگوں کو جو باتیں میں نے کہی سنی، آپ نے سنی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس کانفرنس کو اپنے مقاصد میں کامیاب فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔